اقتصادی رابطہ کمیٹی نے چین کے شہر رامچی میں پاکستانی بینک کی برانچ کھولنے اور اس کے لیے رقم کی ترسیل کا فیصلہ بھی کر لیا۔ اقتصادی رابطہ کمیٹی کا اجلاس وزیر خزانہ اسحاق ڈار کی صدارت میں ہوا، جس میں فیصلہ کیا گیا کہ پاکستانی بینک کی برانچ چین کے شہر ارمچی میں کھولی جا سکے گی، جس کے لیے رقم کی ترسیل کا فیصلہ بھی کر لیا گیا ہے۔ اقتصادی رابطہ کمیٹی نے ایران سے 74 میگا واٹ بجلی خریدنے کے فیصلے کی توثیق بھی کر دی۔ بجلی کی قیمت کا تعین کرنے کے لیے ایرانی حکام سے رابطہ قائم کیا جائے گا۔ اجلاس میں ملکی اقتصادی صورتحال کا بھی جائزہ لیا جائے گا۔